अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। नमाज के ज़रिए सबक नंबर 2A में आपको खुशामदीद है। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल फातिहा जो है उसकी पहली 3 आयात यानी 1 से 4 3 आयात जो हैं ये हम मुताला करेंगे इंशाअल्लाह। और ग्रामर का हिस्सा जो है उसमें हम मज़ीद आगे बढ़ेंगे और इस सबक में हम 15 नए अल्फाज सीखेंगे इंशाअल्लाह जो कुरान मजीद में तकरीबन 1400 बार आए हैं टोटल। अल्हम्दुलिल्लाह सबक नंबर 2 के इख्तिताम तक टोटल आप यानी कल और आज मिला के 27 अल्फाज ऐसे सीख चुके होंगे जो कुरान पाक में 8,500 से ज़्यादा बार आए हैं। तो टारगेट हमारा जो है वो टोटल 4500 अल्फाज है जो तकरीबन 78,000 बार आए हैं। ये पूरा अगर हम पूरे कुरान की बात करें, लेकिन इसमें हम 50% अल्फाज की बात करेंगे, 41,000 के करीब इंशाअल्लाह। तो सूरतुल फातिहा का जो तारुफ है वो पहले देख लेते हैं कि ये कुरान मजीद की पहली मुकम्मल सूरत है और इस सूरा मुबारका के कई नाम आए हैं। इसको सूरतुल फातिहा भी कहते हैं, इसको सबअल मसानी भी कहते हैं, इसको शिफा भी कहते हैं और भी इसका नाम है, लेकिन सूरतुल फातिहा जो है वो ओपनिंग बेसिकली इतनी अहम है कि हमें हर नमाज की हर वक़्त में पढ़ने का हुक्म दिया गया है। तो ज़रूर इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ है कि जो बहुत ही अहम है एक मुसलमान के लिए और बेसिकली ये दीन तो जो है सारी इंसानियत के लिए है। तो दिन में कई बार ये पढ़ी जाती है। तो एक और यहाँ पे चीज़ को ज़रा देख लीजिए कि तावुज़ जो हमने कल पढ़ा था, तावुज़ और ये क्वेश्चन है सिस्टर उस्मा, आप कुछ कहना चाह रही हैं? कोई क्वेश्चन है आपका? सर वो बोल नहीं सकेंगे, उनका माइक ही नहीं है। अच्छा, तावुज़ और सूरा फातिहा बेसिकली जो हमने कल पढ़ी थी और आज सूरा फातिहा पढ़ेंगे, ये दोनों मिला के, और जाहिर सी बात है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो है तस्मिया वो इसमें शामिल हो गई। ये अल्फाज कुरान पाक में कोई 9,000 बार आए हैं। तो 9,000 बार ये एक सूरा आल इमरान की एक कुछ आयत हैं आपके सामने यहाँ पे। अगर आप ये देखें तो आपको हर आयत में एक दो अल्फाज नजर आ रहे हैं, ये जो रेड हुए हैं। तो ये बेसिकली वो अल्फाज हैं जो तावुज़ और सूरा फातिहा के मिला के अल्फाज हैं। तो हर आयत में आपको 1 से 1.5 यानी ऑन एवरेज आप चलें 2 अल्फाज कह लें आपको मिलेंगे। तो इतनी अहम है ये अल्फाज सूरा फातिहा के। छोटी सी सूरत है। तो सूरा फातिहा को अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इसकी तलावत सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। 3 आयात हैं जो इंशाअल्लाह ताला आज हम मुताला करेंगे। तो सूरतुल फातिहा बिस्मिल्लाह जो है हम इसकी सूरा फातिहा का हिस्सा हम इसको लेते हैं यहाँ पे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाम से अल्लाह के जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। बिस्मिल्लाह ये बेसिकली कॉम्बिनेशन है बी और इस्म की। बी और इस्म, ये आगे जैसे हम चलेंगे कि हरूफ और इस्म क्या है इंशाल्लाह आपको ये चीज़ें और वाज़ेह हो जाएंगी। तो ये बी और इस्म की कॉम्बिनेशन है। जब इसको मिला के पढ़ते हैं तो ये जो बीच में एक हमजा आप देख रहे हैं इस्म के साथ एक अलिफ जिसको आप कहते हैं उर्दू में,
یہ گر جاتا ہے تو یہ بسمی جیسے لکھا ہوا ہے اس شکل میں یہ آ جاتا ہے. تو بی کا مطلب ہوتا ہے سے، اور اسم جو ہے یہ نام ہے، تو نام سے، بسمی نام سے. اسم جو ہے یہ بیسیکلی اسم، اس کی جمع جو ہے وہ اسماء ہوتا ہے. تو اسم اسماء اگر ہم تنوین کے بغیر پڑھیں تو 49 ٹائمز تو اس کی جمع آئی ہے قرآن پاک میں. اس کو آپ ایک اور انداز سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ الاسماء الحسنی، یہ ہم سب جانتے ہیں کہ جو اللہ کے بہترین نام ہیں، اللہ کے اچھے اچھے نام ہیں، وہاں سے آپ یہ ریفرنس یاد رکھ سکتے ہیں. تو اللہ ہم جانتے ہیں کہ اللہ کا نام ہے، تو بسم اللہ الرحمن. اب یہاں پہ تھوڑا غور فکر کرنے والی بات ہے کہ الرحمن اور الرحیم یہ دونوں بیسیکلی ان دونوں کے روٹ ورڈ سیم ہیں، را ہا میم، اور لیکن ان میں فرق ہے رحمان میں اور رحیم میں. یہ آج انشاءاللہ ہم واضح کریں گے، اور اس کی وضاحت سے انشاءاللہ ہمارا جو سورہ الفاتحہ ہے اس کی انڈرسٹینڈنگ میں بہت زبردست ایک اضافہ ہو جائے گا پازیٹیو انشاءاللہ. تو یہ جو الفاظ ہیں نا یہ رحمان کے وزن پہ جو آتے ہیں، تو جیسے غضبان یہاں پہ نیچے لکھا ہوا ہے، اس میں شدت پائی جاتی ہے، جوش ولولہ پایا جاتا ہے. تو جیسے الرحمن ہے تو اس میں رحمت کا جوش اور ولولہ ہے، بہت زیادہ، بہت جوش و خروش کے ساتھ اپنی پیک کے اوپر. تو یہاں پہ ہم جب بسم اللہ الرحمن کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ نام سے اللہ کے جو بہت مہربان. اب یہ اردو میں جو بہت مہربان ہے نا، یہ رحمان کا جو اصل اس کا وزن ہے، جو اصل اس کا اثر ہے، اس کو نہیں پہنچتا ہے، کیونکہ اس میں شدت کا جو ایک امپیکٹ ہے وہ ایک عرب ہی بہتر جانتا ہے. اور ہم کیسے جان سکتے ہیں؟ ہم ایسے جان سکتے ہیں کہ ہم اس میں یہ ذہن میں رکھیں کہ جتنے بھی الرحمن کے وزن کے اوپر، پیٹرن کے اوپر الفاظ آئیں گے، اس کا مطلب ہوتا ہے بہت جوش ولولہ اس کے اندر. تو اللہ کی رحمت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اور بڑی جوش، اور یعنی ایور ریڈی ہے، ایور ریڈی. یہ ہمیں ذہن میں رکھنا ہے. جیسے غضبان ہے شدید غصے میں، جب کوئی ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں غضبان. شدید رحم میں تو الرحمن، پرجوش رحمت والا. اچھا، الرحیم اسی طرح اس کا سلسلہ ہے. تو الرحیم میں رحم کرنے والا، لیکن اس میں تسلسل پایا جاتا ہے. جیسے رحمان میں بہت شدت پائی جاتی ہے کہ بہت زیادہ شدت کے ساتھ، تو رحیم میں تسلسل پایا جاتا ہے، یعنی اس میں کوئی بریک نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کی جو رحمت ہے وہ ایور ریڈی ہے، بہت جوش اور ولولے کے ساتھ ریڈی ہے، اور تسلسل کے ساتھ ریڈی ہے. اس کے ساتھ اس میں کوئی بریک نہیں آتی ہے. تو یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ آپ دیکھیں کہ جیسے ایک سمندر میں جب طوفان آیا ہوتا ہے تو کتنی بڑی بڑی اس کی جو ہے وہ لہریں اٹھتی ہیں. یا آج کل تو سارے ٹی وی پہ دیکھتے ہیں اس کو، تو کتنی زیادہ بڑی بڑی لہریں، اور پھر جیسے سونامی ٹائپ آتے ہیں وہ بھی سمندر کی لہریں ہوتی ہیں. اور ایک دریا ہے تو وہ کتنا کام اینڈ کول اپنی ایک نارمل اس میں چلے جاتا ہے. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ جو رحمان ہے اس میں شدت پائی جاتی ہے، ولولہ پایا جاتا ہے، اور رحیم میں تسلسل پایا جاتا ہے. جیسے کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ ایک شخص وہ جمیل ہے، جمیل خوبصورت، تو یہ جو جمیل ایسا خوبصورت جو ہمیشہ سے خوبصورت ہے. یعنی ایک بندہ، ایک بچہ جو خوبصورت اگر پیدا ہوگا، ایک شخص لیٹ سے، تو وہ زندگی میں خوبصورت ہی رہتا ہے. تو وہ اس میں ایک تسلسل پایا جاتا ہے. اسی طرح کریم ہے، کریم کا بھی مطلب ہمیشگی سے اچھے اخلاق والا. تو یہ نہیں ہے کہ یعنی ایسا بندہ جو کبھی آن اینڈ آف اچھا اخلاق ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ہے، اس کو ہم کریم نہیں کہتے. تو کریم وہ ہوتا ہے جو ایک تسلسل کے ساتھ اس کا اخلاق جو ہے وہ اچھا رہے. تو اسی طرح اس احساس کو اب آپ ذہن میں رکھیے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ ہم اس اللہ کے نام سے شروع کرتے ہیں جس کی رحمت بہت زیادہ ہے، بہت جوش اور ولولے کے ساتھ ہے، ایور ریڈی ہے، اور تسلسل کے ساتھ ہے، رحیم.
مسلسل رہنے والا، رحمت کے جوش اور تسلسل کو اب آپ ضرب دیجئے ذرا، دونوں کی کمبینیشن اگر ساتھ لے کے آئیے تو آپ یوں سمجھیں کہ بہت موسلا دھار بارش ہے اور نفع مند بارش ہے اور تسلسل کے ساتھ ہے، مسلسل ہو رہی ہے تاکہ اچھی طرح سیراب ہو جائے۔ تو اس کو اب اپنے ذہن میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اس تصور اور احساس کے ساتھ پڑھیں۔ یہ جو رحمان اور رحیم ہے نا، اس کو اب آپ اپنے تصور میں رکھیے گا اور پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے گا تو اس کا فائدہ اور اس کا جو احساس ہے وہ بہت بڑھ چڑھ کے آپ کی زندگی میں آئے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اس تصور اور احساس کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ کلمہ کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر ہم اس تصور اور احساس کے ساتھ نہیں کہہ رہے تو اس سے احتساب کیجیے، اور اپنا احتساب کے ساتھ ساتھ یہ دیکھیے کہ ہمیں کچھ پلاننگ ایسی کرنی چاہیے اپنی کہ ہم اس کو بہتر طریقے سے ادا کر سکیں۔ کویسچن ہے ہمارے پاس، تسوین ہے، کائنڈلی آپ کہنا چاہ رہے ہیں کچھ؟ مائک اپنا آن کر لیجیے۔ اچھا، تو اپنے پلاننگ ضرور کیجئے۔ پلاننگ کے اندر یہ دیکھیے کہ ہم اس احساس کو کیسے پہنچ سکتے ہیں کہ بسم اللہ ہم اس انداز سے پڑھیں کہ جس سے ہماری زندگیوں میں چینج آ جائے، اور دوسروں کو بھی یہ بتائیں کہ رحمان اور رحیم کا کیا مطلب ہے جب ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم نام سے اللہ کے جو بہت مہربان رحم کرنے والا ہے، رحمت والا، جو ہر قسم کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھتا ہے۔ اللہ کی رحمت کو محسوس کیجئے، اس نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں مختلف اعضاء دیے، آنکھ، کان، دماغ، ہاتھ پیر کام کرنے کے لیے، ماں باپ، رشتہ دار، دوست، احباب، یہ سب اس کا رحم ہے، یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے طرح طرح کے رزق ہمیں عطا کیے، اور اس زندگی میں جب پرابلم ہوتی ہے تو وہی پرابلمس کو دور بھی کرتا ہے۔ تو یہ ہماری ذہن میں یہ رکھیے گا کہ کل ہم نے یہ بات کی تھی کہ ہم تعوذ اور سورہ فاتحہ کے ساتھ 12 عادات ایسی ہیں جو ہم سیکھیں گے۔ تو پہلی عادت کل ہم نے سیکھ لی تھی جو کہ سیفٹی فرسٹ والی تھی، کہ زندگی میں جب بھی آپ کوئی بہتر کام کریں گے، اچھا کام کریں گے، تو پہلے آپ نے آپ کو بکل اپ کیجیے، سیفٹی فرسٹ۔ تو وہ عادت نمبر 1 تھی۔ اب یہ دوسری عادت ایک ہماری زندگی میں آنی چاہیے، اور وہ عادت یہ ہے کہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھیے، اور اپنے اندر اعتماد اور یقین رکھیے کہ وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ آپ کے ساتھ ہے، وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا۔ تو اس طرح کی دعا اور اس طرح سے اللہ کو یاد کرنا بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو ہم اللہ کی جتنی صفات پر غور کریں گے اور ان پر یقین کریں گے، اتنا ہی بسم اللہ پڑھنے کا اثر زیادہ ہوگا۔ خوشی کے موقع پر اللہ کو مت بھولیے، اور آزمائش کے موقع پر بھی اللہ ہی کو یاد کیجیے، اور اچھا گمان رکھیے کہ اللہ تو بہت رحم کرنے والے ہیں، بہت رحمان ہیں، بہت رحیم ہیں۔ تو انشاءاللہ اس آزمائش کو بھی آپ دیکھیے کہ اس میں میری بہتری ہی ہوگی انشاءاللہ۔ اور تیسری عادت ایک اور جو ہم یہاں سے لیں گے وہ یہ ہے کہ اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھیے ہمیشہ، پازیٹیو تھنکنگ اباؤٹ اللہ۔ تو یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کبھی بھی نیگیٹو تھنکنگ انسان کی نہیں ہونی چاہیے، کہ کیسی ہی آزمائش آ جائے تو انسان کو اللہ کی طرف پلٹنا ہے، اور اللہ ہی اس کا جو ہے وہ پروٹیکشن دے سکتے ہیں۔ تو اس لیے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ یہ مجھے کچھ سکھانے کے لیے، میری بہتری کے لیے آئی ہے، مجھے اور بہتر انسان بنانے کے لیے آئی۔ تو اگر یہ ایمان ہوگا تو اللہ سے مدد مانگیں گے تو ضرور اللہ کی مدد آئے گی، اور آتی ہے۔ اللہ کے بارے میں پازیٹیو تھنکنگ رکھیے، اور یہ آپ دیکھیے کہ پازیٹیو تھنکنگ کا جو لیسنس ہیں، یہ جو لیکچرز ہیں، ایون ٹریننگز آتی ہیں، بیسٹ والے تو اس کے اوپر بہت زیادہ کام کرتے ہیں کہ پازیٹیو تھنکنگ کے اوپر پورے دن کی 2 دن کی ٹریننگز ہوتی ہیں، اور بڑے بڑے پیسے چارج کرتے ہیں لوگ، بڑے شوق سے جاتے ہیں کہ کیسے کریں۔ تو ہمیں تو یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے سٹارٹ سے ہی پازیٹیو تھنکنگ کا جو ایک پہلو ہے وہ دے دیا جاتا ہے۔ تو اس لیے یہ والی عادت نمبر 3 جو ہے کہ پازیٹیو تھنکنگ رکھنی ہے، کبھی بدگمانی، خاص طور پہ رب تعالیٰ کے بارے میں
कभी भी नहीं होनी चाहिए कि क्यों ऐसा, क्यों मुझे, क्यों मेरे साथ ही क्यों, इस तरह वाली बातें नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि अल्लाह ताला किसी के ऊपर उसकी वुसअत से ज्यादा भार नहीं डालते हैं। तो अगर कोई भार आया भी है तो वो बेहतरी के लिए है और पॉजिटिव थिंकिंग हमें रखनी चाहिए। चलिए मेरे साथ पढ़िए जरा इसको, अपना बेशक माइक ऑन कीजिए और मैं अरबी में पढ़ता हूँ, आप इसको उर्दू में इसका तर्जुमा पढ़िए। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह बोलिए उर्दू में, माइक ऑन कर लें बेशक आप लोग। बिस्मिल्लाह, नाम से अल्लाह के, अर्रहमान रहीम, जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। देखिए आपकी पार्टिसिपेशन जो है वो बहुत ज़रूरी होगी। अगर आप लोग पार्टिसिपेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छे तरीके से हम लोग इंशाल्लाह एक दूसरे को सिखा पाएंगे। तो एक दफ़ा इसको ज़रूर पढ़िए तसव्वुर और एहसास के साथ कि अल्लाह ताला बहुत रहम करने वाले हैं, बहुत रहीम हैं और बहुत रहमान और रहीम, रहमान भी हैं और रहीम भी हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नाम से अल्लाह के जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। और दूसरों को सिखाइए। जो नीचे एक देखे ना, एक बंदा बना हुआ इशारा कर रहा है, कह रहा है अल्लिम। अल्लिम का मतलब सिखाइए। आपने ये सीखा, दूसरों को सिखाइए। अगर ये लाइव क्लास होती तो हम लोग ये आपको देते ये कार्ड कि आप इसको याद कीजिए 2-4 मिनट, लेकिन उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह आप अपने वोकैबुलरी कार्ड से इस्तेफादा कर रहे होंगे। दूसरी आयत पे आते हैं जी, सूरतुल फातिहा की। बिस्मिल्लाह के बाद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है, रब है तमाम जहानों का। वर्ड बाय वर्ड चलते हैं जी। तो अल्हम्दु, अल्हम्दु हा मीम दाल इसका मादा है, यानी रूट लेटर्स हैं इसके, हा मीम दाल। और ये दो मानों में लिया जाता है जी अल्हम्दु। हम्द जो है एक तो तारीफ है, यानी जब अल्हम्दु कहते हैं तो तमाम तारीफ है, और दूसरा शुक्र का जो इसमें पहलू पाया जाता है कि तमाम तारीफें और शुक्र, यानी अगर किसी का शुक्र अदा करना है, किसी की तारीफ करनी है, तो उसका सबसे बड़ा हकदार रब ताला की जात है। क्यों? वो आगे ही इसी आयत में दिया हुआ है कि वो रब है तमाम जहानों का। तो अल्हम्दु तमाम तारीफें और शुक्र, लिल्लाही, अल्हम्दु लिल्लाही, ये भी लिल्लाही को स्प्लिट करेंगे तो ली अलहदा हो जाएगा और अल्लाह अलहदा हो जाएगा। तो ली का मतलब होता है लिए और अल्लाह इसम है, आप जानते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाही, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है, अल्लाह के लिए। तो ये इसकी ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग है। रब, रब कौन होता है जी? रब होता है परवरिश करने वाला, पालने वाला, जर्रे जर्रे का ख्याल रखने वाला। देखिए बिलियंस ऑफ सेल्स हैं हमारे अंदर, एक इंसान की बॉडी में बिलियंस ऑफ सेल्स होते हैं, और उन सेल्स का पल पल पालने वाला, हर एक सेल को खुराक चाहिए, हर एक सेल को ऑक्सीजन चाहिए, और वहां से फिर वापसी के जो एक्सक्रीशंस हैं वो भी, उनका भी ख्याल रखना है। तो ये कौन करता है? ये अल्लाह करता है। और ये बिलियंस ऑफ सेल्स तो एक आदमी के अंदर हैं, और फिर बिलियंस ऑफ लोग तो अभी सरफेस पे मौजूद हैं, 7.5, 8, पौने 8 अरब के करीब। और फिर जानवर देख लें, जानदार जितने, मछलियां देख लें, चरिंद परिंद देख लें, जिन्नात हैं, उनका तो खैर एक डिफरेंट सिलसिला है। तो इतनी सारी मखलूक है, और एक वाहिद रब है जो हर जहान को देखता है और हर तरह। आप खाली ऑक्सीजन देख लें, पिछले ये जो 2 साल 3 साल दुनिया ने देखे हैं कोविड की वजह से, तो ऑक्सीजन की अहमियत का बहुत अच्छी तरह से अंदाजा हुआ लोगों को कि ऑक्सीजन जो है वो कितनी लाजिम है और कितनी महंगी पड़ती है अगर ये खरीद के इंसान को सांस लेना पड़े। तो ये अल्लाह ताला की कितना बड़ा करम है कि वो इसी तरह बस ऑक्सीजन खिलाए जा रहा है आपको, और हम खाए जा रहे हैं सारे मिलके। रब के मानी मालिक, परवरदिगार, पालने वाला, हाजत रवा, सेहत मौत और जिंदगी सब नेमतें देने वाला, मुश्किल कुशा, मुश्किल में फंस जाए तो वही निकालेगा, तमाम कायनात हमारे लिए बनाने वाला, औलाद देने वाला, रिस्क देने वाला,
हर चीज, हमारा हर तरह से ख्याल रखने वाला। ये है रब के बहुत सारे मानी हैं। और रब किसका रब है? खाली इंसानों का नहीं, वो है रब्बिल आलमीन, तमाम जहानों का। ये आलम होता है जी, आलम, आलम की जमा है आलमीन। तो उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं ये आलम का लफ्ज, तो आलम इंसान, आलम हैवानात, आलम मलाइका, जिन्नात, और भी बहुत सारे आलम होंगे जिनका हमें नहीं पता। ठीक है, बरज़ख है, उसके बाद जो है वो और होंगे, आलम होंगे, जन्नत है, जहन्नुम है, इससे पहले क्या गुजर चुका जो हमें नहीं पता। तो बहरहाल बहुत सारे आलम हैं, हर आलम जितने भी है वो आलमीन की जमा में अगर ले लें तो उनका रब एक ही है, और वो है रब ताला की ज़ात, अल्लाह है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ही रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है, रब है तमाम जहानों का। तो ये, इसको अगर हम पिछली आयत से जोड़ते चले आए कि हमने वहाँ पे जो है सबसे पहले ताबूज़ पढ़ा और अल्लाह ताला की पनाह में आए शैतान मरदूद से, फिर हमने अल्लाह ताला के नाम से शुरू किया जो कि बहुत रहमान है, जो रहीम है, तसलसल और जोश के साथ रहम करने वाला है। और फिर हम कहते हैं कि सारी तारीफें, सारे शुक्र जो है वो अल्लाह के लिए हैं, जो रब है तमाम जहानों का। तो ये देखिए कंटिन्यूटी बनती है आपकी इन सारी बातों में। जैसे जैसे हम आगे चलते जाएंगे इसमें सूरह फातिहा में, तो इसकी जो गहराई है ये आप समझते जाएंगे और देखते जाएंगे, और अंडरस्टैंडिंग इंशाल्लाह बहुत बेहतर होती जाएगी। तो इसको भी हमने एहसास, तसव्वुर के साथ पढ़ना है कि वो कैसा रब है, कैसे कैसे जहान है, कैसी कैसी मखलूक है, कि बगैर मांगे हर एक का उसने एक ख्याल रखा हुआ है हर तरह से। तो क्या हम उस लेवल पे उसका शुक्र अदा करते हैं? क्या उसकी तारीफें जैसी करनी चाहिए? क्या जब हम सुबह की मॉर्निंग, जब डॉन है उसको हम देखते हैं, तो क्या हम जो है उसके अंदर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं? फूल खिलता देखते हैं, हवाएं आती हैं, बारिश आती है, मौसम की तब्दीली आती है, उसके रब ताला ने जो हमें रिस्क दे रखा है, माल की सूरत में, खाने की सूरत में, औलाद की सूरत में, क्या हम उसका वैसा शुक्र बजा लाते हैं? क्या हम वैसा उसकी तारीफ करते हैं जैसे करनी चाहिए? नहीं तो हमें प्लानिंग करनी है और दूसरों को भी बताना है कि हर चीज में रब का शुक्र अदा करो। और इंसान, अल्लाह ताला ने वादा किया इंसान से कि जो शुक्र करेगा मजीद पाएगा। ये तो एक फार्मूला अभी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दिया इंशाअल्लाह। तो इससे सबक क्या मिलता है जी? इससे हमें कि सबसे पहले हम का पहला मानी तो तारीफ है, तारीफ दिल से करना ही करनी चाहिए। जुबान यानी खास तौर पे जब अल्लाह ताला की हम तारीफ करें तो ये दिल की गहराइयों से निकलनी चाहिए। तो फिर आप रब्बुल आलमीन पे भी गौर कीजिए कि इतना बड़ा जहान, हमने तो एक छोटा सा मसला घर के अंदर ही, कोई इवन खाने का प्रॉब्लम बन जाए तो हमें उसके ऊपर कई दफ़ा बहुत सोचना पड़ता है। छोटे छोटे मामलात पे कई कई दिन लग जाते हैं, तो मुश्किल भी लगता है कि ये अब कैसे करें, वो कैसे करें। लेकिन वो एक रब पूरी मखलूक को, पूरी कायनात को संभाले हुए है और हर एक का ख्याल रख रहा है। एक यानी वेल मछली को अगर खाना खिलाना पड़ जाए किसी एक बड़े मुल्क को, अमेरिका जैसे मुल्क को भी, या सुपर पावर कोई भी हो, तो उनको भी एक मुसीबत पड़ जाए कि एक वेल मछली का पूरे दिन का खाना एक दिन का पूरा करना कोई आसान काम नहीं। वो अल्लाह ताला ही जो कर रहे हैं। तो किस तरह वो हर पल हमारे जो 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 खुलिये हैं, जो सेल्स हैं, उनकी परवरिश करता है, ये रब ही है जो कर सकता है। तो जितना ज्यादा हम पढ़ेंगे, जितना इवन साइंटिफिक रीजनिंग भी हम देखेंगे, तो दिल खोल कर अल्लाह ताला की तारीफ जो है वो करने को दिल चाहेगा और निकलेगी अल्लाह की तारीफ। आदत नंबर 4 जो है वो हमारी है कि हमें इल्म हासिल करना चाहिए। मुसलमान बेहतरीन वही होगा कि जो इल्म हासिल करेगा। बेहतरीन जो इल्म है जो हासिल करने वाला है वो तो यही है जो कुरान और सुन्नत का है, दीन का है। लेकिन जो दूसरा दुनियावी इल्म है, साइंस है, टेक्नोलॉजी है,
یہ بھی سیکھنا ہے. یہی ہم سیکھیں گے تو یہ اس دنیا میں ایک پرویلنگ یا ایک اچھی پوزیشن پہ رہ سکیں گے جو کہ مسلمان کا حق ہے. تو مسلمان کو تو بڑے ٹاپ لیول پہ ہونا چاہیے، پرسنل لیول پر بھی اور سوشل لیول پر بھی اور ورلڈلی لیول پر بھی، کہ ورلڈ لیول پہ بھی ایک بڑی پوزیشن میں ہونا چاہیے. تو بہرحال یہ سوچنے کی چیزیں ہیں جو ہمیں کرنی ہیں. تو جیسے ہم علم حاصل جتنا زیادہ کریں گے اتنی زیادہ تعریف نکلے گی. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ دین کو آپ جتنا زیادہ پڑھیں گے، جتنا زیادہ سمجھیں گے، آپ اتنے ہی زیادہ ہمبل بھی ہوں گے اور اتنے ہی زیادہ آپ کو محبت ہوگی اپنے دین کے ساتھ اور دین کے معاملات کے ساتھ. باقی سنی سنائی باتوں پہ تو انسان چلتا ہی ہے، لیکن وہ ایک لیول تک، ایک حد تک ہی رہتی ہیں. اپنا احتساب یہ ضرور کیجئے کہ میں کتنی دفعہ دنیا کی چیزوں سے، لوگوں سے متاثر ہوتا ہوں اور الحمدللہ کہنا بھول جاتا ہوں. اپنی عادت بنائیے اللہ کا شکر ادا کرنا، اس کی حمد کرنا، اس کی تعریف کرنا، یہ اپنی عادت بنائیے. تو حمد کا دوسرا معنی جو ہے وہ شکر ہے جی. یہ عادت نمبر 5 ہے کہ اللہ کے احسانات کو یاد کرتے ہوئے اس کا بار بار شکر ادا کریں. تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بتاتے ہیں، ڈکلیئرڈ ہے کہ کم ہیں جو شکر کرتے ہیں، لیکن جو شکر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اور دوں گا انہیں. چاہے کچھ بھی ہے، ایک انسان ہے، اللہ تعالیٰ نے اگر اس کو دنیاوی حیثیت میں کمزور رکھا ہے، کیونکہ یہ ایک آزمائش ہے، ایک ایگزامینیشن ہال ہے، تو کسی کو زیادہ دے کے آزماتا ہے، کسی کو کم دے کے آزماتا ہے. آزمائش بہرحال آزمائشی ہے. تو انسان کو سمجھنا چاہیے کہ وہ جس حیثیت میں بھی ہے وہاں پہ اللہ کا شکر ادا کرے اور اللہ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ان معاملات کو آسان رکھیں اس کے لیے. تو انشاءاللہ وہ خوش رہے گا، کانٹینٹ رہے گا اور اپنی زندگی اچھے طریقے سے گزارے گا. لیکن شکر رب تعالیٰ کا بار بار ہر بات پہ کرنا، ہر روز کرنا، ہر چھوٹی سے چھوٹی اور ہر بڑی سے بڑی چیز پر کرنا، یہ اپنی عادت بنائیے. تصور اور احساس کے ساتھ پریکٹس کر لیتے ہیں تھوڑی سی جی، کہ الحمد، تمام تعریفیں اور شکر للہ، اللہ کے لیے ہے، رب العالمین، رب ہے تمام جہانوں کا. تو یہ آپ خود سیکھ چکے، اب آپ علم یعنی سکھائیے اور لوگوں کو بتائیے. تیسری آیت پہ آتے ہیں جی. الرحمن، بہت مہربان، الرحیم، رحم کرنے والا. الرحمن الرحیم، بہت مہربان، رحم کرنے والا. یہ ہم پہلے پڑھ چکے. یہ وہی رحمان ہے کہ جس کی رحمت میں بہت جوش اور ولولہ پایا جاتا ہے، یعنی اٹس ایور ریڈی. آپ مانگ کے تو دیکھیں، ہمارے اوپر وہ کیوں نہیں آتی؟ ہمارے مانگنے کا انداز نہیں صحیح ہے. ہمارے ہاتھ ایسے ہوتے ہیں، آنکھیں کہیں ہوتی ہیں، دماغ کہیں ہوتے ہیں دعا مانگتے ہوئے. وہ دعا بھی ہم ایسی مانگتے ہیں کہ جیسے ہم کوئی احسان کر رہے ہیں، نعوذ باللہ، دعا مانگ کے. اپنے لیے دعا مانگیں گے تو وہ والا تصور آنا چاہیے. دیکھیں، ایک آپ گاڑی میں جاتے ہیں، سگنل پہ کھڑے ہوتے ہیں، ایک تو مانگنے والا نوک کرتا آپ کے دروازے پہ، آپ اگنور کرتے ہیں کسی بھی وجہ سے، 2 دفعہ 3 دفعہ 4 دفعہ، تو الٹیمیٹلی آپ نکال کے کچھ نہ کچھ دے ہی دیتے ہیں اس کو. تو اس انداز سے اگر اللہ تعالیٰ سے انسان دعا مانگے اور ایک دفعہ دعا مانگے کہ یار میں نے تو دعا مانگی نہیں تھی، پوری نہیں ہوتی، چھوڑو کیا کرنی ہے، نعوذ باللہ، یہ کام نہیں ہے. انسان کا کام ہے دعا مانگتا رہے، مانگتا رہے، مانگتا رہے. وہ رب بہتر جانتا ہے کہ جو آپ مانگ رہے ہو وہ آپ کے لیے ابھی صحیح ہے، بعد میں صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے، کہ وہ اس کے بدلے میں آپ کو کچھ اور بہتر چیز عطا فرما دے. تو ہمارا کام مانگنا ہے اور مانگتے رہنا ہے رب تعالیٰ سے، اور صرف رب تعالیٰ سے اور کسی سے نہیں، رب سے. اس کا کام تو وہ تو رحمان ہے، ایور ریڈی ہے دینے کے لیے، تو وہ دے گا. اور پھر کیا ہے کہ کوئی یہ بھی نہیں ہے کہ وہ ختم، اس کے سٹاک میں سے چیزیں ہو جاتی ہیں. اس کے سٹاک میں تو ان لمیٹڈ ہے، اس کا تو سٹاک ختم ہونے والا ہی نہیں ہے. تو وہ مسلسل تسلسل کے ساتھ دیے آ رہا ہے، دیے جائے گا. لیکن مانگنے کا ہمیں انداز تھوڑا سا ہمیں بہتر کرنا ہے. اب آپ یہی دیکھ لیں کہ زمین جو ہے ہماری، یہ 30 کلومیٹر فی سیکنڈ کے حساب سے گھومتی جا رہی ہے، اور ہمیں فیل نہیں ہوتا کہ یہ گھوم رہی ہے. یہ ٹیکٹونک پلیٹس جو ہیں یہ آپس میں جڑی ہوئی ہیں.
اور ان کے ہٹ ہونے سے آپس میں کئی دفعہ زلزلے آتے ہیں جس کو ہم دیکھتے ہیں، جو سائنس ابھی بتاتی بھی ہے، اور یہ پہاڑ بھی انہی سے ملتے ہیں کہ وہ پلیٹس جب ٹکراتی ہیں آپس میں تو پھر وہ پہاڑ کی صورت اختیار کرتے ہیں۔ تو اگر یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق نہ چل رہی ہو، یہ بیلنس اللہ نے نہ رکھا ہوا ہو، تو یہاں تو رہ ہی کوئی نہیں سکتا دنیا میں، یہ تو ایک سیکنڈ میں برباد کر دے ہر چیز۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا۔ تو یہ بھی ایک پہلو اپنی زندگیوں میں ہمیں لانا ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ رب تعالیٰ ہم پر رحم کرے تو ہم پھر رحم کریں لوگوں پر، اپنے چھوٹوں بڑوں پر، اپنی ذات پر رحم کریں۔ اپنی ذات پر رحم کرنا کیا ہے کہ ہم دین کو فالو کریں۔ تو آج اس وقت یا اس نماز کے بعد جب بھی آپ یہ پڑھیں، گھر آفس بازار جانے کے بعد دوسروں پر رحم کیجیے۔ آپ نے پڑھ لیا نا یہ، تو جب بھی آپ اس کو آپ یاد رکھیں کہ یہ جو رحم ہے یہ میرے اوپر تبھی ہوگا جب میں کسی کے ساتھ رحم کروں گا۔ اگر میں بہت پتھر دل ہوں، رحم نہیں کرتا، تو پھر مجھے بھی ایکسپیکٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ جو رحم نہیں کرتا اس پہ رحم نہیں کیا جاتا۔ تو یہ آپ کی عادت نمبر 6 ہونی چاہیے جی، ہم سب کی، بلکہ کہ ہم رحم کرنا سیکھیں، محبت کے ساتھ جینا سیکھیں، تصور اور احساس کے ساتھ پریکٹس کر لیتے ہیں جی۔ الرحمن الرحیم، بہت مہربان رحم کرنے والا۔ اور یہ علم، سکھائیے دوسروں کو کہ اگر چاہتے ہو کہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے، تمہارے لیے آسانیاں پیدا ہوں، تو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرو، دوسروں پر رحم کرو، تو اللہ تم پر رحم کرے گا۔ تو یہاں پہ ہم بس تقریباً 2 منٹ کی بریک لیتے ہیں، میں بس سلائڈ چینج کروں گا، اور اس میں انشاءاللہ اگر آپ لوگوں کے کوئی کویسچن ہے تو 1-2 منٹ میں ہم وہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا سر، مجھے یہ پوچھنا تھا آپ سے کہ اب یہ اس میں آپ نے وہ رحم کے بارے میں بتایا، رحم کا مطلب جو آپ نے یہ بتایا کہ جو کسی پہ رحم نہیں کرتا تو پھر اللہ کی طرف سے بھی اس کے اوپر رحم مطلب نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے جو اگر کوئی کسی کو معاف نہیں کرتا، مطلب اس کے اندر ایک وہ اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا ہے نا، تو اگر کوئی کسی کو معاف نہیں کرتا تو اس کے اندر بھی اس طرح کی یہ کوئی خاصیت مطلب پیدا ہو جاتی ہے کیا؟ اس کا تھوڑا سا وضاحت کیجیے گا۔ آپ کو آواز آ رہی ہے میری سر؟ ہیلو چلیں وہ کویسچن جو ہے وہ انشاءاللہ اینڈ پہ ہم کوشش کریں گے کہ ٹائم بچ گیا تو ہم پھر اینڈ پہ کویسچن دیں گے آپ کو۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
आओ कुरान समझें आसान तरीके से सबक नंबर 2B में आप सबको खुशामदीद है। ग्रामर का हिस्सा है जैसे आप जानते हैं, और इंशाअल्लाह कल भी हमने एक छोटा सा पार्ट किया था ग्रामर का, आज उसको थोड़ा सा आगे लेके चलेंगे। और आगे लेके जाने से पहले एक क्विक रिवीजन जो हमने कल किया था, हमने कुछ ज़मायर पढ़े थे जिनको हम प्रोनाउंस कहते हैं, डिटैच प्रोनाउंस हैं, और इनके बारे में आप मज़ीद जानते जाएंगे। तो हमने कुछ इशारे भी किए थे कि ये राइट हैंड जो है ये मुज़क्कर के लिए है और लेफ्ट हैंड जो है ये मुअन्नस के लिए है। हमने कहा था कि अगर हमने कहना है कि वो, यानी वो एक मर्द की तरफ इशारा है, हुआ, वो, हम, अंता, अना, अंतुम, नहनु, और इसकी आपने प्रैक्टिस की होगी घर में भी इंशाअल्लाह। इसी तरह हमने कहा था कि मन हुआ तो हुआ मुस्लिम, मन हम मुस्लिमून, मन अंता, अना मुस्लिम, मन अंतुम, नहनु मुस्लिमून। अरबी में अल्फाज को कलमा कहा जाता है जी, और कलमा जो है वो 3 तरह का होता है अरबी में। एक इस्म है, एक फेल है और एक हर्फ है। इस्म क्या होता है? इस्म किसी का नाम हो सकता है, जैसे किताब है, मक्का है, लाहौर है, इस्लामाबाद है, राशिद है, हामिद है, आयशा है। इसी तरह इस्म किसी की सिफत हो सकती है, और ये जो सिफत होती है, जैसे मुस्लिम होना एक सिफत है, मोमिन होना, अच्छा होना, बुरा होना, खुदा न खास्ता, तो ये सारी ये सिफत पाई जाती हैं। तो ये सारी की सारी अरबी में इस्म हो या सिफत हो, ये इस्म ही कहलाएगा। यानी नाम हो किसी का या सिफत हो किसी की, तो उसको हम इस्म ही कहेंगे। इस्म की एक पहचान होती है जी, और उस पहचान को आपने ज़हन में रखना है कि जब आप अरबी के कलमों के साथ अल लगा देखें, सबसे पहले ये अल, तो अल जब भी आप देखेंगे किसी कलमे के शुरू में, तो आप फौरन पहचान जाएंगे कि अच्छा ये तो इस्म है। इसी तरह अगर आप किसी कलमे के आखिर वाले हर्फ के ऊपर तनवीन यानी 2 पेश, 2 ज़बर या 2 ज़ेर लगी हुई देखें, तो आप फौरन कहेंगे ये इस्म है। तो ये 2 निशानियां तो होगी। एक तो ये है कि शुरू में अगर देखें अल आएगा तो आप फौरन कहेंगे कि इस्म है। अगर आखिरी हर्फ के ऊपर तनवीन आएगी यानी 2 ज़बर, 2 पेश, 2 ज़ेर आएंगी, तो आप कहेंगे इस्म है। और फिर वाव नून अगर आप देखेंगे किसी कलमे के आखिर में, तो आप वाव नून आप कहेंगे अच्छा ये वाव नून है, ये भी इस्म है, लेकिन ये अभी आज जैसे हम पढ़ेंगे ये जमा होगा। इसी तरह या नून आप देखेंगे तो आप कहेंगे ये भी इस्म है, क्योंकि ये भी जमा होगी। और अगर आप अलिफ ता देखते हैं तो आप फौरन पहचानेंगे कि ये भी जमा हो सकती है, और ये मुअन्नस को जो है ये जाहिर कर रही है, तो ये भी इस्म है। तो ये आप चंद एक जो क्विक किस्म की आपको ज़रूरत है, बेसिक किस्म की रिक्वायरमेंट्स के पहचानने के लिए कि कलमा इस्म है या नहीं है। इसी तरह फेल है। फेल क्या होता है जी? वर्ब, बेसिकली वर्ब आप कहेंगे इसको, तो जिससे काम के होने या करने का पता चले, और इसमें वक्त भी जो है वो भी तयन हो जाता है, वो भी पता चल जाता है। जैसे एग्जाम्पल में लिखा हुआ आगे फतह है, फतह यानी फतह उसने खोला, यामलूना यानी वो क्या करते हैं, यामलूना ये अमल से है, उसकी जमा है, तो यानी वो करते हैं। तो फेल ऐसा कलमा होगा जिससे आपको काम के करने या होने का पता चलेगा। और फिर तीसरी कैटेगरी है कलमे की, वो है हर्फ। हर्फ जो है बेसिकली कनेक्टिंग लेटर्स हैं, आप कहें समझें कि ये इस्म और फेल को मिलाते हैं और इससे जुमला कंप्लीट होता है। तो ये जैसे ये मिसाल दी हुई है ब्रैकेट में कि बी, ली, मिन, फी, इन्ना, ये हम पढ़ेंगे साथ साथ तो इंशाल्लाह। तो पूरा एक जो सेंटेंस बनेगा उसमें इस्म होगा, फेल होगा, हर्फ होगा, ये यानी मुख्तलिफ आगे जैसे हम चलते जाएंगे तो ये चीज़ें आपको जो है ये ज़्यादा क्लैरिटी में आती जाएंगी। लेकिन इस वक्त आप याद रखेंगे कि कलमे की 3 किस्में हैं, इस्म है, फेल है, हर्फ है, और निशानी मैंने आपको इस्म की बता दी। अच्छा, अब यहाँ पर ये जो अल अरबी में लगता है बड़ा मशहूर है, इसको आज थोड़ा सा देखते हैं कि ये है क्या। आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ जी किताबुन, किताबुन,
जो बा है इसके ऊपर दो पेश है, तनवीन है, तो हम फौरन कह देंगे कि ये तो इसम है, तो ये किताबुन इसम है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है एक किताब, यानी कोई एक किताब, एक किताब है, कोई खास किताब की बात नहीं हो रही। अबुक इंग्लिश में कहेंगे तो अबुक, किताबुन अबुक। अब अगर हम इसमें अल का इजाफा कर देंगे तो अल लगता है जी अरबी में खास करने के लिए, जैसे इंग्लिश में दा लगाते हैं ना, यानी एक होता है आ बुक, एक होता है द बुक, दोनों में फर्क है। आ बुक का मतलब कोई एक बुक हम बात कर रहे हैं, द बुक किसी एक खास किताब की बात कर रहे हैं हम। तो यहाँ भी एग्जाम्पल देखते हैं जी कि अल, जब हम किताबुन, हमने एक एग्जाम्पल ली थी किताबुन, तो किताबुन का मतलब था कि आ बुक। अब हम किताबुन के साथ अल लगाना चाहते हैं ताकि ये खास बुक बन जाए, तो हमें ये ज़हन में रखना है कि जब अल लगेगा किताब बुन के साथ, तो किताब बुन का जो आखिरी हर्फ के ऊपर दो पेश है, एक पेश गिर जाएगा, तो ये बन जाएगा अल किताबू। अल किताब बुन जो है ये नहीं कहेंगे, ये गलत होता है, अल किताबू कहेंगे, किताबुन अल किताबू। ये क्यों नहीं कहेंगे? जैसे कि इंग्लिश में हम कहते हैं कि आ बुक या दा बुक, दा आ बुक नहीं कहेंगे, वो एक अजीब सा कोई चीज बन जाएगी, गलत होगा वो कहना। तो इसी तरह अल किताबुन नहीं कहेंगे, अल किताबू कहेंगे। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये आपको एग्जाम्पल बड़ी मुफीद रहेगी आइंदा के लिए भी। तो आम को खास बनाने की प्रैक्टिस कीजिए कि अगर मुस्लिमुन है, यानी कोई एक मुसलमान है, और फिर हम किसी एक खास मुसलमान की बात करते हैं, तो मुस्लिमुन से अल लगाएंगे उसके साथ, तो अल मुस्लिमू बन जाएगा। मेरे साथ प्रैक्टिस आप कीजिए कि मुस्लिमुन अल मुस्लिमू। इसी तरह मुमिनुन अल मुमिनू, सॉलिहुन अस्सॉलिहू, यानी नेक है, कोई एक नेक है और कोई एक खास नेक की हम बात कर रहे हैं। काफिरुन, कोई एक काफिर की बात हो रही है, अल काफिरू, किसी एक खास काफिर की बात हो रही है। मुशरिकुन, किसी मुशरिक की बात हो रही है, अल मुशरिकू, किसी एक खास मुशरिक की बात हो रही है। तो ये जहन में रखें जी कि जब हम इसम के साथ अल का इजाफा करेंगे तो फिर तनवीन नहीं लगेगी। तनवीन कहते हैं ये जो आखिरी हर्फ के ऊपर हम दो जबर, दो पेश या दो जेर देखते हैं, इसको तनवीन कहा जाता है। इस्म की मिसालें यहाँ पे आप देखिए कि नॉर्मली क्या होता है कि बोलचाल में या जो आखिरी जो तनवीन होती है ना, जो उसको हम सादगी के लिए वो आखिरी तनवीन ख़त्म कर देते हैं। जैसे मुस्लिमुन को हम मुस्लिम कह देते हैं, मोमिनुन था तो मोमिन कह देते हैं, सॉलिहुन था तो सॉले कह देते हैं। इसी तरह काफिर, मुशरिक, मुनाफिक। तो लेकिन अगर अरबी को अच्छे तरीके से आप समझेंगे या उसको आसानी के लिए आप कहेंगे, तो बेहतर यही है कि आप इसको मुस्लिमुन, मोमिनुन, सॉलिहुन कहें। लेकिन अगर वो मुश्किल लगे तो आप मुस्लिम, मोमिन, सॉले भी कह सकते हैं। जमा बनाने का जो तरीका है जी, आज हम सीखेंगे इंशाअल्लाह कि जमा कैसे बनाते हैं। इस्म को जमा बनाएंगे, मुस्लिमुन है, मुस्लिमुन की जमा बनेगी, वाव नून इजाफा करेंगे या नून का इजाफा करेंगे। और ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं जी कि ये जो मुस्लिमुन है, यहाँ पे इसका आखिरी हर्फ जो है वो है मीम और उसके ऊपर तनवीन है। इसकी अगर हमने जमा बनानी है ना, तो हम क्या करेंगे, एक तो एक पेश यहाँ से गिरा देंगे, एक तनवीन की जो पेश है वो गिरा देंगे, तो ये बन जाएगा मुस्लिमू। तो मुस्लिमू के साथ वाव नून का इजाफा करेंगे तो ये बन जाएगा मुस्लिमूना, मुस्लिमूना। मुस्लिमुन की जमा होगी मुस्लिमूना। अच्छा, अब ये मुस्लिमुन जो है ये मुस्लिमन भी लिखा जाता है और पढ़ा जाता है, उसकी वजह होती है, ये हम लेटर ऑन देखेंगे क्या वजह होती है। लेकिन कोई भी इस्म जो है या तो आपको दो पेश के साथ मिलेगा, दो जबर के साथ मिलेगा, दो जेर के साथ मिलेगा। तो ये क्यों ऐसा होता है ये इंशाल्लाह लेटर ऑन हम पता चल जाएगा। लेकिन फिलहाल आप ये ज़हन में रखें कि जब जमा बनाएंगे तो अगर तो
آخری حرف پر اسم کے دو پیش ہوں گی تو واو نون کا اضافہ کریں گے، اور اگر آخری حرف کے اوپر دو زبر ہوں گی یا دو زیر ہوں گی تو پھر یا نون کا اضافہ کریں گے دونوں کے لیے. تو مسلمون سے مسلمونہ بنے گا، مسلمن سے مسلمینہ بنے گا، اور مسلمن سے بھی مسلمینہ ہی بنے گا. تو دو طرح کے ہو سکتے ہیں. مزید ہم انشاءاللہ پریکٹس آگے کریں گے تو وہ ہمیں یاد رہے گا. یہاں پہ آپ دیکھیے یہ پورا ٹیبل ہے، مختلف اس میں اسما لیے گئے ہیں کہ اگر ہم مسلمون سے شروع کرتے ہیں تو مسلمون سے بنے گا جی مسلمونہ، کیونکہ مسلمون کے اوپر دو، میم کے اوپر دو پیش تھی، تو مسلمون سے بن گیا مسلمونہ. اور اگر ہم مسلمن یا مسلمن لیں گے تو اس سے بنے گا مسلمینہ، دونوں کے لیے مسلمینہ ہی لیں گے جمع. باقی بھی اسی پیٹرن کے اوپر ہیں، مومن سے مومنونہ، مومنن مومنین سے مومنینہ، صالحون سے صالحونہ، صالحن صالحین سے صالحینہ، کافرون سے کافرونہ، کافرن سے اور کافرین سے کافرینہ. یہ سب آپ کو قرآن پاک میں ملتا ہے. تو ابھی آپ کو یہ سمجھ آنا شروع ہو جائے گی کہ اچھا یہ کبھی یہ مسلمونہ آتا ہے، کبھی مسلمینہ آتا ہے، صالحینہ آتا ہے، تو کبھی کافرونہ آتا ہے. یہ کیوں ہے اب آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ کیوں ہے. اور یہ اس اسٹیٹ میں جب آتا ہے تو اس کے مطلب میں کیا چینج آتی ہے یہ انشاءاللہ آگے پڑھیں گے. اسی طرح مشرکون، مشرکون، مشرکن، مشرکن، مشرکین. تو یہ آپ نے صرف یہ یاد رکھنا ہے جی کہ اگر آپ نے جب اسم سے آپ نے بنانا ہے جمع تو بہت آسان ہے. اگر آپ آخری حرف کے اوپر دو پیش دیکھ رہے ہیں تو واو نون کا اضافہ کر دیں گے، مسلمونہ کر دیں گے. اور اگر آپ آخری حرف کے اوپر دو زبر یا دو زیر دیکھ رہے ہیں تو پھر یا نون کا اضافہ کریں گے تو بن جائے گا مسلمینہ. یہاں تک کوئی آپ کو کنفیوژن ہے، کوئی کویسچن آپ کرنا چاہیں جمع کے بارے میں کہ کیسے جمع بناتے ہیں؟ گڈ. اسم کی اہم نشانیاں ہم پہلے بات کر چکے کہ شروع میں ال لگتا ہے اور آخر میں یا دو پیش دو زبر دو زیر آئیں گے، یا واو نون آئے گا یا یا نون آئے گا. اب آپ کو پتہ چل گیا کہ واو نون اور یا نون کب آتا ہے. اور ایک ہم نے الف تا بھی پڑھا تھا، وہ بھی آئے گا لیکن وہ مؤنث کے لیے آئے گا، وہ آگے انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. تو شروع میں ال اب لگا دیں جی، یہ مسلمون تھا، اس کے ساتھ ال لگائیں تو یہ بن جائے گا المسلمون. المسلمون یہ قاعدہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ جب ال لگے گا تو پھر آخر والے حرف کے اوپر سے ایک پیش گر جائے گی، ایک رہے گی، تو مسلمون سے المسلمون بن جائے گا، اور اس کی جمع بنائیں گے تو المسلمون بنے گا. اور سمپل ہے کہ اب آپ کو وہ پیش پہلے گرا چکے ہیں، واو نون کا اضافہ کر دیں تو المسلمون المسلمون. اسی طرح المسلمن نہیں پڑھیں گے، مسلمان کے ساتھ ال لگے گا تو المسلمہ آئے گا. تو یہاں پہ ایک قاعدہ اور ذہن میں رکھ لیں جی کہ جب بھی آپ آخری حرف کے اوپر اسم کے دو زبر لگائیں گے تو اس کے ساتھ ایک الف کا اضافہ، ایک حمزہ کا اضافہ کریں گے. اس کو آگے جا کے آپ کو الف اور حمزہ میں فرق بھی انشاءاللہ بتائیں گے. تو مسلمان، تو ایک آپ نے یہ دیکھیں یہاں پہ ایک حمزہ کا اضافہ کیا ہوا ہے. یہاں پہ آپ ابھی الف سمجھیں کہ آپ نے الف لگا دیا، ٹھیک ہے، ایک الف کا اضافہ آپ نے کر دیا تو المسلمن ایک الف اضافہ ہو گیا. جب اس کو تنوین ہٹائیں گے تو الف بھی گر جائے گا تو المسلمہ المسلمین. اسی طرح المسلمن المسلمی المسلمین. اب یہ آپ پریکٹس کریں گے تو آپ کو بڑی آسانی سے یہ جمع سے واحد آ جائیں گے انشاءاللہ. پریکٹس میرے ساتھ کیجئے کہ ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. یہ دیکھیں ایک انگلی ہے، رائٹ ہینڈ ہے، ہوا مسلم، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم ایک مذکر کی بات کر رہے ہیں کہ وہ ایک مسلم ہے. ہوا مسلم، وہ ایک مسلم ہے. اب ہم نے اس کو جمع کرنا ہے تو میں اپنی انگلیاں بھی 1 سے 4 کر لیتا ہوں. ہوا مسلمون، ہوا مسلمون. یہ آخر والا اگر آپ سٹاپ کرتے ہیں تو نہ بھی پڑھے حرکت کو، تو ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. ہوا مسلم ہم مسلم، ہوا مسلم ہم مسلم. اسی طرح انت مسلم، انت مسلم.
آپ مسلمان ہیں, یا بیسیکلی ایک سے بات ہو رہی ہے تم مسلمان ہو. انت مسلم, آپ مسلمان ہیں, اور یہی اپنی طرف انا مسلم, میں مسلمان ہوں. اب میں جمع کی طرف آتا ہوں آپ کی طرف کہ انتم مسلمون, آپ سب مسلمان ہیں, آپ سب مسلمان ہیں. اور یہ 4 انگلیاں میں اپنے گروپ کی طرف کرتا ہوں, میرے ساتھ اور بھی لوگ نیٹ سے ہیں, تو ہم کہیں گے نحنو مسلمون, نحنو مسلمون. تو یہ ایک عربی کی بول چال بھی ہمیں سمجھ میں آ گئی. نئے الفاظ کچھ اور ایڈ کر لیتے ہیں جی. حل اور نام, اس سے بھی ہم سارے زیادہ تر لوگ واقف ہیں انشاءاللہ کہ حل کا مطلب ہوتا ہے کیا, اس سے کوسچن مارک, اور نام کا مطلب ہوتا ہے ہاں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ حل ہوا مسلم, حل ہوا مسلمون, کیا وہ مسلمان ہے؟ نام ہوا مسلمون, ہاں وہ مسلمان ہے. حل ہم مسلمون, اب کیونکہ 4 انگلیاں ہیں تو ہم آئے گا. حل ہم مسلمون, نام ہم مسلمون. حل انت مسلم, نام انا مسلمون. حل انتم مسلمون, نام نحن مسلمون, یعنی ہم جو ہیں سارے مسلمان ہیں. نقطۂ تعلیم یہاں پہ آپ ذہن میں رکھ لیں جی کہ دماغ کا استعمال کریں یا اسے کھو دیں, یوز اٹ اور لوز اٹ. ہم لوز تو کرنا چاہتے نہیں ہیں, ہم اس کو استعمال ہی کرنا چاہتے ہیں. ہمارا دماغ میں بڑا پوٹینشیل ہے اور ہم اس کا جو ہے نا بہت بڑا حصہ استعمال نہیں کرتے ہیں, بہت چھوٹا حصہ ہم استعمال کرتے ہیں اور زیادہ تر خالی رہتا ہے. ایون اگر آپ 60 برس کے بھی ہو جائیں, اس سے اوپر بھی چلے جائیں, تو صرف 3% سیلز جو ہیں وہ آپ کے ڈیڈ ہوتے ہیں دماغ کے, 97% پھر بھی رہتے ہیں. تو اس لیے اپنے دشمن سے جو ہے وہ آگاہ رہیے, اور اگر وہ کہے کہ اب بڑی عمر میں ہے کیا سیکھنا کیا کرنا, تو اعوذ باللہ پڑھیے اور اس کو بھگا دیجیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا 97% دماغ جو ہے وہ باقی ابھی فارغ ہے. اور اپنے لیے ضرور ٹائم نکالیں, ایکسرسائز کریں, اپنے دماغ کو تازہ رکھیں, کیونکہ ہم دین کی خاطر جب بھی کام کریں گے, ایون ایکسرسائز کریں گے دین کی خاطر, اپنے آپ کو تر و تازہ رکھیں گے, اس کا بھی ثواب ہے اور اس میں بہتری ہوگی. تو قرآن کو سیکھنے کے لیے جب ہم ایون اپنی باڈی کی ایکسرسائز, اپنے ذہن کی ایکسرسائز کریں گے, تو اللہ کی خاص رحمت شامل ہوگی اور ہمارے لیے دین و دنیا جو ہے آسان ہوتا جائے گا. ایک ایگزامپل کے طور پہ اگر کوئی شخص ہمیں کہے جی کہ آپ تو بڑے کن ذہن ہیں, تو ہمیں کتنا برا لگتا ہے نا. ہم کہتے ہیں کیا بات, ہم غصے میں بھی آ جاتے ہیں. لیکن جب شیطان ہمیں بہکاتا ہے کہ قرآن مشکل ہے, تو ہم پھر اس کو کیوں نہیں کہتے ہیں کہ بھائی ایسا تو نہیں ہے, قرآن تو بہت آسان ہے. تو اس کے بہکاوے سے ہم نے بچنا ہے اور اعوذ باللہ پڑھنا ہے اور اس کو بھگا دینا ہے انشاءاللہ, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ سیفٹی فرسٹ ہے. یاد رکھیے کہ اس سبق کے اختتام تک آپ نے 27 ٹوٹل الفاظ سیکھ لیے ہیں, جو کہ قرآن پاک میں 8600 سے زیادہ بار آئے ہیں. اور بیٹری آپ کی دیکھیں ماشاءاللہ, کل 5000 کے قریب تھی, آج یہ 8000 کے قریب ہوگی, 8500 پہ. تو انشاءاللہ اسی طرح نیکسٹ 20 میں سے 2 دن چلے گی, 18 دن باقی. تو انشاءاللہ جلدی جلدی ہم یہ سیکھیں گے اور آخری عشرہ ہمارا بہت اچھا گزرے گا انشاءاللہ. آج رات کو آپ کو ہوم ورک جو ہے وہ ایک آن لائن وہیں گروپ میں سبمٹ کرایا جائے گا, یعنی شیئر کیا جائے گا. جو آپ نے سبمٹ کرانا ہے آن لائن ہی اس کو کرنا ہے آپ نے, 15-20 منٹ سے زیادہ لگے گا نہیں. تو ہر دوسرے دن یہ ہوم ورک ہوا کرے گا جی انشاءاللہ. باقی جو تلاوت ہے اس کو بھی کیجئے, اپنی ووکیبلری کارڈ کو پڑھیے, اپنے ساتھیوں سے کورس کے بارے میں ڈسکس کریں, انہیں بتائیں سمجھائیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اپنے لیے بھی رب زدنی علما, اور اپنے ساتھیوں کے لیے بھی کہ اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سمجھنے میں ہماری مدد فرما. اللہ تعالیٰ آسانی فرمائیں گے انشاءاللہ. ٹیچر بنیے, لوگوں کو سکھائیے, جو سیکھا ہے اس کی پریکٹس کیجئے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام